عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کی بہت سی خدمات کراچی اور اسلام آباد کے ساتھ ساتھ ملک کے دور دراز علاقوں میں فراہم کی جا رہی ہیں۔ ملک کے شمالی علاقہ جات کے دور افتادہ مقامات ہوں، چترال کے افتاؤ خیزاں راستے ہوں، تھر کے تپتے صحرا ہوں، بلوچستان کے سنگلاخ پہاڑ ہوں یا کے پی کے بہتے دریا، تقریباً پورے ملک میں ان کی خدمات کی فراہمی بہترین انداز میں کی جا رہی ہے۔ کنوؤں کی کھدائی ہو، راشن کی فراہمی یا ناگہانی آفات کے موقع پر متاثرین کی بحالی، عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ ہر جگہ پیش پیش نظر آتا ہے۔ پچھلے دنوں انٹرنشپ کے دوران ہمیں یہ نادر موقع ملا کہ اندرون سندھ کی دیہی زندگی کا مشاہدہ کریں اور ساتھ ہی عالمگیر ٹرسٹ کی خدمات کا بھی معائنہ کریں۔ اسی تصور کے تحت ہمیں کراچی سے تقریباً 250 کلومیٹر دور حالہ و سعید آباد کے نزدیک واقع ادارہ تعمیر ملت کے زیر انتظام چلنے والے جامعۃ العلوم اسلامیہ منصورہ اور اس سے متصل زرعی اور مویشی فارمز کے دورے پر لے جایا گیا۔ اور آپ کو ہمیشہ اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس ملک میں پیدا کیا ہے اور اس ملک میں ہر چیز موجود ہے۔ دو دنوں پر مشتمل اس دورے نے جہاں ہمارے شعور کو جلا بخشی، وہیں دیہی زندگی کی سادگی اور خوبصورتی نے بھی دل پر گہرے اثرات مرتب کیے۔ اندرون سندھ کے دیہاتوں میں علم کی روشنی منور کرتی ہوئی اس درسگاہ میں وقت گزار کر نہ صرف دلوں کو اطمینان ملا بلکہ بے حد خوشی بھی محسوس ہوئی۔ پھر دیسی ناشتے کی لذت بھی سب سے ہٹ کر تھی۔ زرعی فارمز کی سیر اور پھر ٹیوب ویل کے ٹھنڈے پانی میں نہانا ہمیں عالمگیر ٹرسٹ میں کی گئی انٹرنشپ کی ہمیشہ یاد دلاتا رہے گا۔ گرم موسم میں اور ٹیوب ویل کے اس ٹھنڈے پانی میں میں عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو کور کر رہا ہوں اور آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ کیمرہ مین محمد وقاص کے ساتھ میں ہوں سعد منصور، آئی بی انٹرن، ڈھالا۔